رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مدینے کی تجلی سے لگائے سنی دعوت اسلامی مسئلہ کے اعلیٰ حضرت سید احمد رضوی صاحب قبلہ اولاد غوث پاک اولاد غوث پاک نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مولانا یوسف صابری صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بڑے سر اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بڑے سر اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک زمانہ چھوٹے ہم نہ چھوڑیں گے زمانہ چھوٹے ہم نہ چھوڑیں گے تیرے جیسا زمانہ
छोड़ेंगे, हर जमान छूटे हम न छोड़ेंगे, बस तेरे गरीब नवाज करम कर दो सदके पे मोहम्मद के, हम सब पे करम कर दो, जबान छूटे हम न छोड़ेंगे, जबान छूटे हम न छोड़ेंगे। चलते हैं, हम हमारे हैं,
نعرہ رسالت.